बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक और नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। और नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के ऊपर तमाम तर नज़रें जो हैं वो शाहराह दस्तूर के ऊपर वाक़ एक अहम इदारा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर हैं। और तहरीक इंसाफ और इमरान खान का जो सियासी मुस्तकबिल है वो भी उसी के हाथों में है। और अगले आम इंतखाबात जो कि होने हैं उसके अंदर तहरीक इंसाफ का इलेक्शन हिस्सा बतौर सियासी जमात हिस्सा ले पाएगी या फिर नहीं ले पाएगी, वो भी उसी के हाथ में है। और 8 फरवरी 2024 को क्या आम इंतखाबात होंगे और तहरीक इंसाफ का इंतखाबी निशान बल्ला क्या होगा या फिर नहीं होगा, ये सब कुछ भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हाथ में है। और इस हवाले से अहम और कुछ बड़ी डेवलपमेंट सामने आई हैं, वो आपके साथ मैं आज शेयर करूँगा। नाज़रीन, आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में दो अहम और बड़े मामलात हुए हैं। एक मामला ये हुआ है कि तहरीक इंसाफ के साबिक चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और फवाद चौधरी, इन दोनों के ख़िलाफ़ जो तौहीन इलेक्शन कमीशन के केसेस थे वो जिनमें फ़र्द जुर्म की कार्रवाई वगैरह होनी थी, उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने महफूज फ़ैसला किया था, वो सुनाया। और इन दोनों रहनुमाओं के ख़िलाफ़ जो ट्रायल है वो अडियाला जेल में करने का फ़ैसला दिया। इलेक्शन कमीशन ने 13 दिसंबर की तारीख मुकर्रर की है और 13 दिसंबर को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो 4 रुकनी बेंच है या कमीशन जो है ये अडियाला जेल जाएगा। और वजारत दाखिला को कहा गया है कि 2 रोज़ के अंदर जो कानूनी लवाजमात हैं, ये जो तैयारियाँ हैं, वो पूरी करके इलेक्शन कमीशन को रिपोर्ट जमा कराएं ताकि वहाँ पर इनके ख़िलाफ़ तौहीन इलेक्शन कमीशन की कार्रवाई और जो फ़र्द जुर्म की कार्रवाई है वो की जा सके। तो अब अदालत जो है वो मुल्ज़मान के पास जाएगी। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इंतखाबात जिनको चैलेंज किया गया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, वो भी इलेक्शन कमीशन ने समाअत के लिए मुकर्रर कर दिए हैं। 11 दरख्वास्तें आई हैं और 11 जो दरख्वास्त गुजार हैं उन सबको नोटिस जारी कर दिए गए हैं। और इसके ऊपर जो समाअत है वो 8 दिसंबर को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सुबह 10 बजे करेगा। अकबर एस बाबर और जो दीगर दरख्वास्त गुजार हैं उन सबको नोटिस जारी कर दिए गए हैं। और कल जो एक दरख्वास्त आई थी उसका एक इंटरेस्टिंग वाक़या ये है कि अब दरख्वास्त जमा कराई जा रही थी और जो ख़बर चैनल्स के ऊपर चली भी थी उसके ऊपर जो तारीख़ है वो गलत लिखी हुई थी। तारीख़ कल थी 5 दिसंबर 2023, तो उसके ऊपर दरख्वास्त के ऊपर लिखी हुई थी 5 नवंबर 2023। बाद में किसी रिपोर्टर ने निशानदेही की तो फिर उधर उन्होंने दुरुस्त करके 5 दिसंबर कर दी, नवंबर हटा के। इसका मतलब ये है कि जिसने वो दरख्वास्त बनाई है या जिससे उनके पास दरख्वास्त आई है उन्होंने उस दरख्वास्त का जो है वो प्रॉपरली जायज़ा भी नहीं लिया था, पढ़ा भी नहीं था और चलवा भी दी। खैर, इस दरख्वास्त के अंदर अकबर एस बाबर ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात जो हुए हैं उनको कलअदम करार दे। अकबर एस बाबर का क्लेम था कि तहरीक इंसाफ के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुए हैं वो पार्टी के आइन के ख़िलाफ़ हुए हैं और इलेक्शन एक्ट के जो सेक्शन 208 है उसकी खिलाफ वर्जी हैं। अकबर एस बाबर ने कहा कि तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इंतखाबात डमी थे, गैर कानूनी, गैर आइनी थे और तीसरा फरीक मुकर्रर करके इंटर पार्टी इंतखाबात कराए जाएँ और तब तक PTI का जो बल्ले का निशान है उसको भी वापस ले लिया जाए। अकबर एस बाबर ने अपनी दरख्वास्त के अंदर तफसील के साथ लिखा कि मैं PTI के सेंट्रल सेक्रेटेरिएट गया, वोटर लिस्ट मांगी, नॉमिनेशन पेपर्स मांगे, मुझे नहीं दिए गए। मैं कॉन्टेस्ट करना चाह रहा था लेकिन मौका फराहम नहीं किया गया। और इलेक्शन PTI की वेबसाइट और किसी और जगह के ऊपर भी ये नहीं बताया गया कि प्रोसेस क्या है और नॉमिनेशन पेपर्स कहाँ से मिलेंगे, रिटर्निंग ऑफिसर्स कौन से होंगे, वगैरह वगैरह कोई डिटेल नहीं दी गई और एक डमी इलेक्शन कराकर उनको नोटिफाई कर दिया गया। अब ज़राए का ये बताना है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात को एक्सेप्ट नहीं कर रहा। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इंतखाबात के अंदर बहुत सारे तजादात हैं और बहुत सारी कमी और कोताही है और अल्टीमेटली अब तहरीक इंसाफ का जो इंतखाबी निशान बल्ला है वो वापस ले लिया जाएगा। ये बड़ी डेवलपमेंट है, ये बड़ी खबर है।
تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات کو ایکسیپٹ نہیں کیا جائے گا اور ان سے انتخابی نشان جو بلہ ہے وہ واپس لے لیا جائے گا، اور بطور سیاسی جماعت تحریک انصاف شاید اگلے عام انتخابات میں کانٹیسٹ نہ کرے۔ 8 فروری کے انتخابات جب ہوں گے تو پی ٹی آئی کی پلاننگ کیا ہے یہ بھی آپ کو میں بتاؤں گا، اور ساتھ میں جو وزارت داخلہ سے الیکشن کمیشن نے 2,77,000 کچھ فوجی مانگے ہیں جو شارٹ فال ہے پولیس کا اس کو کم کرنے کے لیے، اس کی رپورٹ کل جمع ہونی ہے۔ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق وہ رپورٹ الیکشن کمیشن کو موصول نہیں ہوئی، اور اس رپورٹ میں وزارت داخلہ بتائے گی کہ کیا وفاقی حکومت یا افواج پاکستان دستیاب ہیں یا پھر نہیں ہیں سیکیورٹی کے لیے، کیونکہ پولنگ اسٹیشنز کے اوپر ہونی ہے۔ کیونکہ پنجاب کے انتخابات کے دوران جب الیکشن کمیشن نے فوج مانگی تھی تو یہ کہہ دیا گیا تھا کہ ملک میں دہشت گردی واضح طور پر بڑھ چکی ہے اور اس کو ٹیکل کرنے کے لیے افواج پاکستان اس میں مصروف ہے، لہٰذا ہم یہ پرووائڈ نہیں کر سکتے، اور اس کے بعد الیکشن کمیشن نے انتخابات نہیں کروائے تھے۔ کیا اب بھی ایسا ہوگا؟ اب حالانکہ دہشت گردی کے اندر واضح طور پر اضافہ ہوا ہے، حالات کچھ زیادہ خراب ہیں، مولانا فضل الرحمان کلیم کر چکے ہیں کہ امن و امان کی صورتحال خراب ہے، اور ایسی صورتحال کے اندر کیا انتخابات ہو سکتے ہیں، یہ انہوں نے سوال چھوڑا ہے۔ اب دیکھتے ہیں الیکشن کمیشن اس ساری صورتحال کے اوپر کیا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ الیکشن کمیشن نے اگلے چند روز تک ریٹرننگ آفیسرز کی تعیناتی بھی کرنی ہے، جو کہ ابھی تک نہیں ہو پائی۔ امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگلے 3 سے 4 دنوں کے اندر الیکشن کمیشن ریٹرننگ آفیسرز کو بھی اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر اور اسسٹنٹ ریٹرننگ آفیسرز کو بھی اپوائنٹ کر دے گا، اور اس حوالے سے بھی بڑی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ فلاں کو لگا دیں، فلاں کو لگا دیں، فرمائشیں بھی آ رہی ہیں اور ڈیمانڈز بھی آ رہی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں الیکشن کمیشن اس پریشر کو سسٹین کرتا ہے اور اپنی سمجھ بوجھ کے مطابق ریٹرننگ آفیسرز لگائے گا، یا پھر وہ پریشر میں آ کر کمپرومائز قسم کے ریٹرننگ آفیسرز لگائے گا، جو کہ ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا ہے کہ شاید لگا دیے جائیں۔ لیکن تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ، اور انہوں نے چیلنج بھی کر دیا لاہور ہائی کورٹ کے اندر اس پروسیس کو، اور انہوں نے یہ ڈیمانڈ کی ہے کہ عدلیہ سے جو ریٹرننگ آفیسرز ہیں ان کو لیا جائے۔ اب تحریک انصاف اور 8 فروری کے جو انتخابات ہیں کیا ہوں گے یا پھر نہیں ہوں گے؟ سمپل بات یہ ہے کہ اگر بلے کا انتخابی نشان ہوتا ہے تو پھر الیکشنز نہیں ہوں گے۔ پی ٹی آئی کے پاس بلے کا نشان ہوتا ہے تو الیکشنز نہیں ہوں گے، اور اگر بلے کا نشان پی ٹی آئی کے پاس نہیں ہوتا تو پھر الیکشنز ہو جائیں گے۔ کیونکہ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق الیکشن کمیشن آف پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا۔ اس کا مطلب یہ کہ پی ٹی آئی بلے کے نشان کے ساتھ الیکشنز کے ساتھ میں نہیں جا پائے۔ لیکن عمران خان نے پی ٹی آئی کے انتخابی نشان کے بغیر جو ہے وہ الیکشن لڑنے کا پلان کیا ہوا ہے، اور ہر حلقے کے اندر تحریک انصاف کے ایسے سٹرونگ امیدوار میدان میں اتارے جائیں گے جو کہ انصاف گروپ کے ساتھ لڑیں گے، اور ان کو عمران خان اور تحریک انصاف کی سپورٹ حاصل ہوگی، اور تحریک انصاف کی جو سوشل میڈیا اور جو باقی ٹیمز ہیں وہ اس بات کا اعلان کریں گی کہ یہ اس حلقے کے اندر جو امیدوار ہیں وہ تحریک انصاف کے حمایت یافتہ ہیں، وہ الیکشن کنٹیسٹ کریں گے۔ اور امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ انتخابات جو ہیں وہ اگر سیکیورٹی کی وجوہات نہ بتائیں گئیں، ایشوز نہ کیے گئے تو الیکشنز ہو جائیں گے۔ لیکن کچھ درخواستیں بھی آ رہی ہیں، اور ایک درخواست کل صبح جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر ہوئی ہے اس کے اندر بھی بات سامنے آ جائے گی۔ لیکن یہ جو درخواست آئے گی یا آ چکی ہے جو سماعت کے لیے مقرر ہوگی، آئی ڈونٹ تھنک کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق جو ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کے اگینسٹ جائیں گے، لیکن کچھ بھی ممکن ہے، کیونکہ جسٹس عامر فاروق صاحب جو ہیں وہ جس قدر سہولت کاری فراہم کر رہے ہیں اس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ لیکن اگر اگینسٹ جاتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ جو کہ سپریم کورٹ کے اگینسٹ جاتی ہے تو پھر معاملات خراب ہوں گے اور ایک نئی بحث شروع ہو جائے گی۔ ابھی تک الیکشن کمیشن نے شیڈول بھی جاری نہیں کیا، اور اگلے آنے والے دنوں کے اندر تحریک انصاف کے لیے ایک مشکل اور بڑی اہم خبریں بھی سامنے آ سکتی ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کو 2 کام کرنے چاہیے تھے۔ پہلا کام تو یہ کرنا چاہیے تھا کہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے
تحریک انصاف کو انتخابات کرانے کا حکم دیا تھا اس کو کسی کورٹ کے اندر چیلنج کرنا چاہیے تھا، وہ انہوں نے چیلنج نہیں کیا۔ دوسرا، اگر الیکشنز کرانے بھی تھے تو پراپر الیکشنز کرا دیتے، اگر نہیں کنڈکٹ کرنے دیے جاتے تو بھی گندے ہو جاتے۔ لیکن اس طریقے سے اپنی طرف جس طریقے سے عمران خان نے قربانی دی کہ میں الیکشن نہیں لڑوں گا، تو پھر تحریک انصاف کو واضح طور پر الیکشنز کرا دینے چاہیے تھے۔ کسی طرح کا کوئی ایسا روم مہیا نہیں کرنا چاہیے تھا، اسپیس مہیا نہیں کرنی چاہیے تھی جس کی وجہ سے ان کے اوپر سوالات اٹھائے جاتے۔ لیکن یہ بھی ایک تاریخ ہے کہ الیکشن کمیشن نے آج تک کسی سیاسی جماعت کے خلاف اس طریقے سے کارروائی نہیں کی انٹر پارٹی الیکشنز کے اوپر، اس طریقے سے پی ٹی آئی کے ساتھ کی جا رہی ہے۔ تو یہ سب کچھ ایک سوچی سمجھی پلاننگ کے تحت ہو رہا ہے۔ یہ تھا آج کا ویلاگ، مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔